पाकिस्तानी ड्रामा न्यूज़ एंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स के चैनल पे मैं मोहसिन अली एक दफ़ा फिर आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद है कि आप लोगों का दिन बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। और सबसे पहले शुक्रिया उन लोगों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और जो मेरे बाकी व्यूअर्स हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए आने वाले वीडियोज़ ड्रामा एनालिसिस आप लोगों को बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। और आज का वीडियो जो है में हम डिस्कस करेंगे बज़ार ड्रामा एपिसोड नंबर 38। तो वीडियो शुरू करते हैं। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो बज़ार ड्रामा जो है वन ऑफ द टॉप ड्रामाज और इस ड्रामे में भी डायरेक्टर की बहुत अच्छी स्क्रिप्ट जो है वो ड्रामे के ऊपर इस वक्त तक चल रही है। और जिस तरह के मूव्स ड्रामे में और ट्विस्ट आते हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाते हैं और व्यूअर्स मजबूर हो जाते हैं कि वो ड्रामा पूरा देखें और ड्रामे को लाइक करें। और ये भी मेरा वन ऑफ द फेवरेट ड्रामाज है, इसलिए मैं इसका रिव्यू भी दे रहा हूँ। तो जब एपिसोड शुरू होता है तो हम ये देखते हैं कि दानियाल जो है वो उसकी मदर उसको कॉन्ग्रेचुलेट करती हैं कि उसकी बात पक्की हो चुकी है, क्योंकि वो लोग पिछले एपिसोड जब ख़त्म हुआ था तो वो लोग उसकी बात पक्की करके वापस आ रहे थे। और वली फिर जो है अपनी मदर के घर जाता है और वहाँ पे वो सरफराज उसको पता चल जाता है कि सरफराज आया हुआ था। और वो ये भी सोचता है कि ये क्यों सरफराज यहाँ पे क्या करने आया था। वो अपनी मदर से भी ये सवाल करता है कि आप सरफराज को कैसे आने दिया और वो यहाँ कर क्या रहा था। इस पर उसकी मदर जो है और वो ये भी कहता है कि अगर पिया को पता चला सरफराज जैसी शख्सियत जो है वो यहाँ आई हुई है तो वो क्या सोचेगी। तो वली की मदर उसको टाल देती हैं और वो जो वली को असली बात नहीं बताती कि बिहाइंड द सीन्स वो कर क्या रही हैं। और वो वली को ये भी नहीं बताती कि वो प्रिया को शोबिज़ में लाना चाहती हैं और सरफराज का जितना डेट है और जो उनकी बेटी का डेट है सरफराज के ऊपर वो जो है वो दोनों ख़त्म करना चाहती हैं। फिर भाभी बेगम का वली के दोस्त के पास फ़ोन आता है और वो काफ़ी उससे नाराज़ होती हैं वली के ऊपर कि वो बिया के साथ क्या कर रहा था और वो क्यों घूम रहा था। और वली की इन हरकतों की वजह से उनकी काफ़ी इंसल्ट होती आई है पिछले एपिसोड में, जैसे कि हम लोगों ने देखा था। और वो काफ़ी गुस्से से वली के दोस्त को कहती हैं कि वली को कहो कि वो भी ऐसी शादी कर ले। उसके बाद वली का दोस्त, जो कि शायद उसको पता नहीं है कि वली जो है वो प्रपोज़ कर चुका है, वो उसको फोर्स करता है कि वो बिया को कॉल करके जो है वो प्रपोज़ करे। तो उसके बाद आने वाले सीन में फिर हमने देखा कि जो कि ड्रामे का एक बहुत बड़ा जो है वो ट्विस्ट है, वो ये है कि वली अपने ऑफिस में होता है कि जब उसका सेक्रेटरी उसको बताता है कि जी जो कि प्लाज़ा जो वली का ड्रीम प्रोजेक्ट था जो कि वली बना रहा था, और वो उसके इस ड्रामे में ये भी दिखाया गया कि उसके फादर का ड्रीम प्रोजेक्ट है, तो वो प्लाज़ा गिर जाता है। तो इनिशियली तो वली काफ़ी हैरान होता है कि वो तो टॉप मटेरियल्स इस ड्रामे इस प्लाज़ा को बनाने में यूज़ किया है उसने, तो वो कैसे ही प्लाज़ा ज़मी बोस हो गया। फिर ये भी दिखाया गया कि जो सारे ऑफिस वाले इसमें जो है वो देखते हैं कि काफ़ी लोगों का नुकसान हुआ है। लेकिन इस न्यूज़ से पहले दानियाल जो है वो वली के सामने से गुजरता है, उसके ऑफिस के सामने से, और उसके चेहरे पे अजीब सी हंसी होती है और एक खुशी होती है। तो शायद दानियाल ने ही ये काम भी वली के साथ किया हो, जिस तरह के सारे वली के साथ जितना भी अभी तक इस ड्रामे में बुरा होता है वो उसके ज़िम्मेदार सिर्फ दानियाल ही है अभी तक। तो वो एक अजीब सी हंसी और ख़ुशी के साथ उसके ऑफिस के सामने से गुजर जाता है और फिर उस वली को ये न्यूज़ मिलती है कि बिल्डिंग गिर चुकी है और सारे मीडिया पे बात है, तकरीबन 40 लोग मर चुके हैं और उसका बहुत वली कंस्ट्रक्शन जो कि इसमें बताया गया है उनका बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। तो ये न्यूज़ वली के लिए बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग न्यूज़ है और वली ये न्यूज़ सुन के और टीवी पे देख के वो तो बिल्कुल ही शॉक स्टेट में आ जाके वो ज़मीन पे गिर जाता है, गिरने वाला होता है कि लोग उसको बचा लेते हैं गिरने से। और क्योंकि ये प्रोजेक्ट वली इस ड्रामे में दिखाया गया है कि ये इसका ड्रीम प्रोजेक्ट रहा है और
وہ کسی بھی حالت میں اور قیمت پہ اس پروجیکٹ کو ختم کرنا چاہتا ہے، لیکن دانیال نے شاید دانیال نے کچھ ایسا کیا ہو، یا ہو سکتا ہے بلڈنگ خود ہی گر گئی ہو۔ یہ جاننے کے لیے میرا ویڈیو دیکھتے رہیں تاکہ ہم اس کو اور انالائز کریں اور دیکھیں کہ آیا بلڈنگ جو ہے وہ دانیال نے گروائی یا وہ بلڈنگ خود ہی گری مٹیریلز کی وجہ سے۔ تو دیکھتے رہیے میرا ویڈیو۔ تو ابھی یہ ہوئی رہا ہوتا ہے کہ سرفراز جو ہے وہ کہتا ہے ولی کی مدر سے کہ مجھے بھی ایسے بات کرنے کا موقع دو اور میں اس کو کنونس کروں گا اور میں اس سے شادی بھی کر لوں گا اور پھر میں جو جیسا چاہوں گا اس کی لائف کے ساتھ کھیلوں گا۔ تو ولی کی ماں کہتی ہے ٹھیک ہے تم اس سے بات کر لو، میں گھر سے چلی جاتی ہوں۔ تو پھر ہم نے یہ دیکھا کہ بیاگ اکیلی ہے اور سرفراز وہاں پہ آتا ہے اور بیا اس کو کہتی بھی ہے کہ گھر پہ کوئی نہیں ہے، آپ تشریف لے جا سکتے ہیں، لیکن وہ آ جاتا ہے اور پھر وہ الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے جس کے رزلٹ میں بیا اس کو ایک زبردست قسم کا تھپڑ بھی رسید کرتی ہے۔ اور پھر ہم نے آگے چل کے یہ بھی دیکھا کہ دانیال جو ہے وہ کسی سے فون پہ بات کرتا ہے اور کچھ پکچرز جو ہے وہ فوٹو شاپ کرانے کے لیے کسی بندے سے کہتا ہے، یعنی کہ دانیال کی اگلی چال بالکل ریڈی ہے۔ اب وہ یہ کس کی پکچرز فوٹو شاپ ہوں گی یا کیا ہوگا، یہ تو ہم آنے والے ایپیسوڈز میں ہی دیکھیں گے کہ دانیال صاحب آگے کون سی چال چلتے ہیں۔ تو پھر ہم نے دیکھا کہ دانیال جو ہے وہ آرام سے اپنی شادی کی شاپنگ کر رہا ہوتا ہے اپنی مدر اور اپنی فیانسے کے ساتھ کہ اس کو فون آتا ہے کہ جی بلڈنگ گر چکی ہے، جس پہ وہ ایک عجیب سی مسکراہٹ اس کی آنکھوں میں، مطلب چہرے سے تو نہیں آئی تھی لیکن یہ اس کے ایکسپریشنس جو یہ باس نے کافی اچھے یوز کیے، جس میں صاف ظاہر تھا کہ وہ اس بات سے کافی زیادہ خوش ہیں۔ اور تو اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ہے ولی کا سیکرٹری اس کو یہ بتاتا ہے کہ جی بہت بڑا نقصان ہوا ہے اور ولی سائٹ پہ جانا چاہتا ہے کیونکہ وہ لوگوں کی مدد کر سکے، لیکن اس کے امپلائیز اس کو روک دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عوام جو ہے کافی زیادہ مشتعل ہے اور آپ اگر وہاں گئے تو آپ کو کافی اچھی خاصی مار پڑ سکتی ہے، کیونکہ لوگ کافی اپسیٹ ہیں کیونکہ ان کا جانی نقصان ہوا ہے۔ لیکن ولی جو ہے وہ کسی کی نہیں سنتا اور وہ سائٹ پہ چلا جاتا ہے۔ تو وہاں پہ کیوس مچا ہوتا ہے اور جیسے کہ ہم نے ڈرامے میں دیکھا کہ ایمبولینسز آ رہی ہیں اور لوگ جو ہے وہ وہاں پہ پڑے ہوئے ہیں اور ولی جو ہے وہ کافی زیادہ پینک کا شکار ہے اور وہ اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ اتنے سارے لوگوں کی مدد کیسے کرے۔ ولی کیونکہ اس ڈرامے میں ایک اچھا انسان دکھایا گیا ہے تو وہ اس وجہ سے سیڈ ہے کہ اتنے لوگوں کا نقصان ہو گیا، اور جبکہ اس نے ون آف دا ٹاپ مٹیریلز اس پلازا کو بنانے کے لیے استعمال کیا تھا۔ ولی کی جو بھابھی بیگم ہے جو ولی کو جنہوں نے پالا ہے ان کو یہ جب نیوز پتہ چلتی ہے تو وہ بھی کافی زیادہ پریشان ہوتی ہیں اور وہ ولی کو فون کرنے کے لیے فون منگاتی ہیں۔ دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سرفراز کو جو ولی کی ریل مدر ہے وہ کہتی ہیں کہ جی تم ولی کی تمہیں طاقت کا اندازہ نہیں ہے اور ولی کو پتہ چلا یہ سب جو تم کہہ رہے ہو تو ولی جو ہے بہت زیادہ ناراض ہوگا۔ پھر اینڈ میں ہم نے یہ دیکھا کہ دانیال جو ہے وہ سارٹ آف ڈرنک وہ آفس کے اندر آتا ہے اور کافی ولی کا مذاق اڑاتا ہے، ولی کو دیکھ کے ہنستا ہے، جبکہ ولی کو یہ دکھایا گیا ہے کہ ولی پینک کا شکار ہے، فائلز ڈھونڈ رہا ہے، رو رہا ہے، اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اچانک جو ہے اتنا بڑا بلو جو اس کے دماغ پہ لگا ہے اس کے ذمہ دار کون ہے اور یہ ہوا کیا ہے۔ آل آف اے سڈن اس کا ڈریم پروجیکٹ جو ہے وہ شیٹرڈ ہو گیا اور سب کچھ ختم ہو گیا، اور آن ٹاپ آف دیٹ جو ہے وہ سب کا جانی نقصان بھی بہت زیادہ ہوا، جیسے کہ اس میں دکھایا کہ 40 لوگوں کے قریب اس میں مر گئے۔ تو ولی سے یہ سب سوچ رہا ہوتا ہے اور دانیال اس کو دیکھ کے ہنستا ہے، اور پھر دانیال اس کو یہ بتا دیتا ہے کہ یہ کام دانیال نے ہی کروایا ہے اور اس نے ولی سے بدلہ لیا ہے، کیونکہ ولی نے اس کو بہت زیادہ کافی اوکیجنس پہ تکلیف پہنچائی ہے اور اس کو ہمیشہ بیٹ کیا ہے، بیٹ ان دا سینس کہ ولی ہمیشہ اس سے آگے رہا ہے ہر چیز کے اندر اور وہ پیچھے رہا ہے۔ شروع کے ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا تھا کہ جو ولی کے فادر ہیں وہ بھی ولی کے جو چاچا ہیں وہ جو دانیال کے فادر ہیں وہ ولی پہ زیادہ ٹرسٹ کرتے تھے اور دانیال پہ کام،
لیکن اب جو ہے ولی پیچھے رہ گیا. دانیال نے اس کو ساری دنیا میں ذلیل کرا دیا اور بالکل اس کے بزنس اور اس کی لائف کو ختم کر دیا. اور اینڈ میں دانیال نے یہ بھی کہا کہ اب جو ہے اس کا حساب برابر ہو گیا ہے. لیکن جیسا کہ ہم نے ریویو کیا تھا کہ کسی کی پکچر جو ہے وہ اس نے فوٹو شاپ کے لیے بھجوائی ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ دانیال صاحب اور کس سے بدلا لیتے ہیں آنے والے ایپیسوڈس کے اندر. اور یہ ڈرامہ اور مزید انٹرسٹنگ ہونے والا ہے کیونکہ آگے آنے والے ایپیسوڈس میں اور دانیال کی کیا چالیں ہوں گی. ولی کی جو بہن ہے وہ تو اس نے راستے سے ہٹا دیا ہے باہر بھجوا کے, پروجیکٹ دلوا کے. اور گھر میں بھی جو ہے دانیال اور اس کی مدر کی کافی اسٹرانگ ہولڈ ہوتی جا رہی ہے. تو ہر جگہ سے ولی کا پتہ صاف ہو گیا ہے. اور ولی صاحب جو ہیں اب ان کا بزنس بھی ختم ہو گیا ہے. تو ولی صاحب کو اس نے بہت ہی زبردست نقصان پہنچایا ہے اور اس نے اپنے سارے بدلے ولی سے لے لیے ہیں. تو آپ لوگوں کے خیال میں آنے والے ایپیسوڈس کے اندر کیا ولی اس سچویشن سے نکل پائے گا یا ولی بالکل ہی زیرو ہو پائے گا؟ کیا دانیال کو ولی ہرا دے گا یا دانیال اینڈ تک جیتتا ہی رہے گا؟ تو کمنٹس میں اس بات کے بارے میں مجھے ضرور بتائیے گا. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. اور بہت بہت شکریہ میرے ویڈیو کو دیکھنے کا. پلیز لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب تو ضرور کریں. اور ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.